Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. أخرج أبو نعيم في الدلائل عن محمد بن إسحاق قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما يرى من قومه يبذل لهم النصيحة ويدعوهم إلى النجاة مما هم فيه وجعلت قريش حين منعه الله منهم يحذرونه الناس ومن قدم عليهم من العرب وكان طفيل بن عمرو الدوسي يحدث أنه قدم مكة ورسول الله صلى الله عليه وسلم بها فمشى إليه رجال من قريش وكان الطفيل رجلا شريفا شاعرا لبيبا فقالوا له يا طفيل إنك قدمت بلادنا وهذا الرجل الذي بين أظهرنا قد عضل بنا فرق جماعتنا وإنما قوله كالسحر يفرق بين المرء وبين أبيه وبين الرجل وبين أخيه وبين الرجل وبين زوجتي وإنما نخشى عليك وعلى قومك ما قد دخل علينا فلا تكلمه ولا تسمع منه قال فوالله ما زاد بي حتى أجمعت على ألا أسمع منه شيئا ولا أكلمه حتى حشوت أذني في حين غدوت إلى المسجد كرسفا فرقا أن يبلغني شيء من قوله وإنا لا أريد أن أسمعه إلى آخر الحديث. قابل احترام بھائیوں دوست اور بزرگوں, مضمون شروع کر رہا ہوں ایک حدیث سے, وہ حدیث ذہن میں رکھنا تو روزانہ آپ کو اس حدیث کے مطابق مضمون سمجھ میں آئے گا کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تحقرن من المعروف شیئا, کسی بھی نیکی کو معمولی مت سمجھو. یہ حضور فرماتے ہیں کہ کوئی نیکی ہے تو معمولی سمجھتی مت چھوڑ دو, کیونکہ کیا ہو سکتا ہے یہی معمولی نیکی آپ کو جنت میں لے جانے کا سبب بن جائے, اور معمولی گناہ کو معمولی مت سمجھو, ہو سکتا ہے کہ یہی معمولی گناہ آدمی کو جہنم تک پہنچا دے. یہ دو باتیں ذہن میں رکھنا کہ نیکی کو معمولی مت سمجھو. دیکھنے میں دکھتی ہے کہ وہ مسجد میں ہم آئے اور مسجد میں کچرا پر رکھا ہوا ہے, یہ تو مسجد کا کام ہے. نہیں بھائی, آپ کا بھی کام ہے, اٹھا لو. مسجد آئے گا تب کرے گا, لیکن ہم جب آئے ہیں ہم کو اللہ نے طاقت دی ہے, اس سے صرف لے کر یا تو جیب میں رکھ لو یا کسی جگہ باہر ڈال دو. یہ سلف صالحین کا معمول رہا ہے کہ کوئی نیکی کو وہ معمولی نہیں سمجھتے تھے. بعض مرتبہ دیکھو, ہماری شریعت میں ایک نیکی ایسی ہے جو بہت مختصر ہے, اس میں کوئی 100% اخلاص کی ضرورت نہیں ہے, اور ایک گناہ ایسا ہے ہماری شریعت میں, پوری شریعت میں ایک گناہ کہ جس کا عذاب دنیا سے شروع ہو جاتا ہے اور آخرت میں بھی رہتا ہے. یہ تو چیزیں ذہن میں رکھنا. ایک نیکی ہماری شریعت میں ایسی ہے تو جو معمولی ہے, اس میں 100% اخلاص کی ضرورت نہیں. وہ نیکی کون تھی؟ کہ خدمت کی نہیں, کسی کی خدمت کرو بس, اس میں 100% اخلاص کی ضرورت نہیں. نماز پڑھو, 100% اخلاص لاؤ تو ہم قبول کریں گے. حج کرو, 100% اخلاص لاؤ ہم قبول کریں گے, نہیں کریں گے ہم قبول. عمرہ کرو, 100% اخلاص لاؤ ہماری بارگاہ میں تو قبول کریں گے, ورنہ نہیں کریں گے. روزہ رکھو, 100% اخلاص لاؤ, وہاں 100% چاہیے, اوکے تو وہاں قبول ہوگا, لیکن خدمت میں 100% اخلاص کی ضرورت نہیں ہے. معمولی سی بھی, معمولی معمولی معمولی, 0000000. کتے کو پانی پلایا,
میں اتنی خدمت کی تھی, گنہگار عورت تھی, جاؤ جنت. تم نے کتے کو پانی پلایا, مسلمان کو پانی پلایا نہیں ہے, کسی انسان کو نہ پانی نہیں پلایا, کتے کو. کہ کتا جو ہے آدمی سمجھتا ہے کہ کتا بہت ہی ذلیل مخلوق ہے, ایک آدمی کے ذہن ہوتا ہے کہ وہ ذلیل مخلوق, اس کو پانی پلایا اس پر جنت ملی. اس کو ایک نیکی ہے اور ایک گناہ ہماری شریعت میں ایسا ہے کہ جو دنیا سے اس کا عذاب شروع ہو جاتا ہے مرنے کے بعد آخر تک, یعنی وہ گناہ کا عذاب یہاں سے شروع ہو کر آخر تک اللہ لے جاتے ہیں. شرک کا عذاب مرنے کے بعد شروع ہوگا, دنیا میں شروع نہیں ہوگا. قاتل کا عذاب مرنے کے بعد شروع ہوگا, زانی کا عذاب مرنے کے بعد شروع ہوگا, شرابی کا عذاب مرنے کے بعد شروع ہوگا. کسی کی شراب کی عادت ہے کہ مرنے کے بعد اس کا عذاب شروع ہوگا, دنیا سے اس کا عذاب شروع نہیں ہوگا. تو مشرک ہے تو اس کا عذاب دنیا سے شروع ہوگا, فرمایا کہ نہ اس کا عذاب مرنے کے بعد شروع ہوگا. اس کا کسی نے نماز نہیں پڑھی تو اس کا عذاب مرنے کے بعد شروع ہوگا. کہ قرآن شریف یاد کر کے بھول گیا تو اس کا عذاب مرنے کے بعد شروع ہوگا. لیکن ایک گناہ ایسا ہے کہ اس کا عذاب دنیا سے ہی شروع ہو جاتا ہے اور آخر تک اللہ لے جاتے ہیں. وہ گناہ کون سا ہے؟ ماں باپ کی نافرمانی. ایک گناہ ایسا ہے پوری شریعت میں کہ جس کا عذاب دنیا سے شروع ہو جاتا ہے, باقی کوئی کا عذاب دنیا سے شروع نہیں ہوتا, سب کا عذاب مرنے کے بعد, یہاں تک کہ شرک کا عذاب بھی مرنے کے بعد. یہ دو پوائنٹ ذہن میں رکھنا کہ یہ اہمیت ہے اس کی. معمولی نیکی کو معمولی مت سمجھو, کچھ پتا نہیں یہی نیکی آپ کو جو جنت میں لے جائے گی. مدینہ منورہ میں ایک بادشاہ تھا, اس نے بہت شاندار مسجد بنانے کا ایک ارادہ کیا. مسجد نبوی تو تھی تو اس نے ارادہ کیا کہ مسجد نبوی تو ہے لیکن اب مدینہ منورہ کی بستی تھوڑی بڑھ رہی ہے, لوگ آباد ہو رہے ہیں, تو میں بھی کنارے پر کوئی مسجد بنا دوں. تو کتابوں میں لکھا ہے کہ اس نے جب مسجد بنانے کا ارادہ کیا تو اس نے بڑے بڑے علماء کو, فقہا کو, اب مدینہ منورہ شروع سے علمی درسگاہ رہی ہے, خیر والے لوگ وہاں جمع ہوتے ہیں, پکنک والے نہیں, یہ ذہن میں رکھنا. پکنک کے لیے مکہ مدینہ مت جانا بھائی, یہ میرا اشارہ سمجھنا. حرمین شریفین بہت اونچی جگہ ہے, تو اونچی جگہ پر پکنک کے لیے نہیں جایا جاتا, پکنک کے لیے جانے والا محروم رہتا ہے. کہاں جا رہے ہو؟ عمرے کے لیے جا رہے ہو, بہت اچھا. تو میں کہتا ہوں پکنک مت کرنا, عمرہ کرو, عبادت کرو, تو سمجھ جاتا ہے. میں نے کہا ہم لوگ جو ہے حرمین شریفین کو بہت جانتے ہیں, پکنک کا ارادہ مت کرو. بولے پکنک ارادہ نہیں, وہ ارادہ نہیں ہوتا لیکن آدمی وہاں جا کر پکنک کرتا ہے. دیکھتے ہیں حرمین شریفین, باتیں کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں. میں کہ تم نبی کے دربار میں آئے ہو تو پکنک کرنے آئے ہو, آپ سمجھے میرے بات؟ پکنک. میں نے کچھ ملے گا نہیں, اچھر کا میدان میں پکنک لکھ کر اللہ دے دے گا آپ کو, نہیں ٹکٹ آپ کا. شوق ہوتا ہے بہت جانے کا, بھی جاؤ تو وہاں کہاں پتا کرو. وہ جگہ تو ایسی ہے کہ فرشتے بھی آتے ہیں وہ ڈرتے ہیں. علامہ اقبال کہا کرتے تھے کہ یہاں پر ساتویں ادب سے لینا, ہاں وہ بھی ادب سے لینا. تو مکہ مدینہ پکنک کے لیے نہیں جایا جاتا ہے, بہت اونچی جگہ ہے, وہ تو اللہ نے چھانٹی ہے اپنے لیے, یعنی اپنے گھر کے لیے اور اپنے اپنے نبی کے لیے وہ جگہ چھانٹی ہے. تو وہ جگہ پکنک کے لیے نہیں ہوتی, اس لیے پکنک کے لیے آدمی نہ جائے کسی جگہ پر, پکنک نہیں, اللہ کے لیے جائے, اللہ کے ذریعے. اور ہم نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں الحمدللہ, پہلے رمضان کو جو ہے وہ آ کر بیٹھ جائیں گے, یہ کہ مولوی صاحب 11 مہینہ کماتا ہوں الحمدللہ, اور ایک مہینہ یہاں سے پڑ جاتا ہوں, ہوٹل میں جو ہے کمرہ بک کرا لیا, سامان وامان ڈال دیا اور یہیں رہتا ہوں. میں نے کہا تو ہے حقدار,
جہاں ضرورت پڑی تو بیت الخلا قریب ہے، کھانا پینا تو وہاں نہیں جاتا ہے، اور اللہ اللہ کرتا ہے، کہیں باہر جاتا نہیں. اس لیے یہ میرا خیال اتنا جملہ یاد رکھنا ہے کہ حرمین شریفین میں چاہے رمضان میں جاؤ، چاہے عمرے کے لیے جاؤ، چاہے حج کے لیے جاؤ، پیرس سمجھ کے مت جانا. لندن چلے گئے، کشمیر چلے گئے، چلو اچھا ہے کشمیر میں گئے تو یہاں آ گئے، وہ ادب کی جگہ. اور سلف صالحین کا معمول تھا، عمر بن عبد العزیز روتے ہوئے آتے تھے، روتے ہوئے. صلاح الدین ایوبی وہ روتے ہوئے آتے تھے کہ بڑا دربار ہے. میں اس پر سنا رہا ہوں یہ قصہ. تو بادشاہ تھا، اس بادشاہ نے ارادہ کیا کہ مسجد بنو. اس نے فقہا صلحا سب کو جمع کیا، جمع کر کے جب مسجد کی بنیاد ڈالی، مسجد بنائی، شاندار مسجد. پھر کتبہ لگا دیا، تختی لگاتے کہ ابھی فلاں سن میں فلاں بادشاہ نے یہ مسجد بنائی ہے. اب اس کے افتتاح کے لیے، کیونکہ مسجد بنتی ہے تو عام طور سے لوگ علماء کو بلاتے ہیں، اور بلانا بھی چاہیے. اس زمانے کا جو مفتی ہو، متقی آدمی ہو، عالم ہو، اس کو بلاؤ، اس کو افتتاح کراؤ. چنانچہ بلایا، بڑے بڑے علماء جمع ہوئے بیسر سے، شام سے، کیونکہ مدینہ منورہ کی جگہ تھی. بڑے بڑے علماء بغداد سے، کوفہ سے، بصرہ سے، سب جگہ سے آئے، اور سب جگہ سے آ کر حرمین شریفین کا ائمہ، مسجد کا افتتاح ہوا، دعا ہوئی، مؤذن نے اذان دی. بادشاہ بہت خوش ہو گیا کہ الحمدللہ ایک مسجد کا افتتاح ہو گیا، الحمدللہ. رات کو بادشاہ سویا تو اس نے خواب دیکھا کہ آسمان سے فرشتے آئے، اور وہ تختے کے اوپر جب بادشاہ کا نام لکھا ہوا تھا، بادشاہ کا نام مٹا دیا اور ایک عورت کا نام لکھ دیا. بادشاہ کو یہ خواب یاد رہا، لیکن بادشاہ کیا سمجھا؟ آپ کا سوہلا یہ خواب تو آتے ہیں، کوئی دھیان نہیں دیا اس نے. دوسرے دن یہی خواب دیکھا کہ فرشتے آئے، اور فرشتوں نے جو ہے بادشاہ ہی باہر کھڑا ہوا ہے، جہاں تختی لگی وہی کھڑا ہوا ہے خواب میں. اور یہ دیکھا کہ فرشتوں نے آ کر وہ تختی پر جو بادشاہ کا نام لکھا ہے اسے یوں کر کے مٹایا، اور عورت کا نام لکھ دیا. ایک ہفتے تک یہ خواب دیکھتا رہا. کتنے دن بھائی؟ ایک ہفتے تک. اب یہ گھبرایا بادشاہ کہ بھی کیا معاملہ ہے، کس سے کہوں؟ تعبیر پوچھتے ہوئے بعض مرتبہ آدمی ڈرتا ہے کہ کس سے پوچھوں. خواب کے بارے میں ایک بات ذہن میں رکھنا، تین دن، چار دن، ایک ہفتے تک مسلسل اگر کوئی خواب دیکھے کوئی ایک ہی قسم کا، تو کسی اچھے آدمی سے جا کر پوچھ لینا چاہیے کہ مسلسل میں یہ خواب دیکھ رہا ہوں. رہبری ہوتی ہے اگلی کوئی چیز کی. خیر، بادشاہ نے معذرین کو بلایا، بادشاہ تھا، علماء موجود تھے سب. میں ایسا ایسا خواب دیکھ رہا ہوں، سمجھ کی بات نہیں آ رہی ہے کہ فرشتے آتے ہیں، میں فرشتوں کو دیکھتا ہوں، بڑے بڑے فرشتے آ رہے ہیں، ڈول میں پانی لے کر آ رہے ہیں، اور وہ جو ہے ان کے ہاتھ سے کپڑا بھی ہے، اور فرشتے جو ہے وہ لمبے لمبے ہیں، اور میں بھی کھڑا ہوا بیٹھ جا کر دیکھ رہا ہوں خواب میں، اور وہ میرا نام ہی مٹا دیتے ہیں، ایک عورت کا نام لکھ دیتے ہیں. تو علماء نے کہا کہ تعبیر تو یہ ہے کہ کسی عورت نے اس مسجد میں حصہ لیا. لا تحقرن من المعروف شیئا، معمولی نیکی کو معمولی میں سمجھنا کرو، ہو سکتا ہے یہی نیکی جنت میں جانے کا ذریعہ بنے. بادشاہ تھا، اس نے وہ عورت کا نام لیا اور اپنے پولیس کو، فوج کو کہا کہ پورے مدینہ میں جا کر یہ نام کی عورت ڈھونڈو، کیونکہ بادشاہ تھا، پاور تھا. چنانچہ ڈھونڈا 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 تو وہی عورت ملی، اور کہاں ملی وہ عورت؟
اس وقت میں مسجد آج کل باب البقیع ہے, بقیع کا دروازہ, تو باب البقیع کے قریب اس وقت باب البقیع تو تھا, باب السلام یہ پرانا دروازہ ہے, باقی دروازے بعد میں نئے نئے بنے, مسجد نبوی سے چھوٹی سے مختصر ہوتی تھی تو, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی دکھتی تھی, بعد میں حالات آئے, یہ ہوا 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 دروازوں سے پیک کیا گیا, جو بھی کتابوں میں لکھی ہوئی چیزیں, چنانچہ وہاں پر جو ہے بقیع کے پاس ایک جھونپڑا, کیونکہ باب البقیع اور بقیع قبرستان قریب قریب ہے, تو دور تو ہے نہیں, پیدل واکنگ آدمی جا سکتا ہے, تو جہاں باب البقیع ہے وہیں پر ایک بڑھیا کا جھونپڑا رہتا تھا, وہ بڑھیا وہاں رہتی, وہ بڑھیا تھی جس کا نام لکھتے تھے پھر بادشاہ نے بلوایا, وہ بڑھیا کی چل نہیں سکتی تھی, تو لکڑی لے کر آہستہ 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 بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوئی, گھبرا گئی بڑھیا کے, مجھ بڑھیا کو بھی بلایا ہے, تو کتابوں میں لکھا ہے بادشاہ نے کہا بڑی امی یہ مسجد بنانے میں تم نے کوئی پیسہ لگایا ہے, یہ مسجد میں نے جو بنائی ہے اس میں تم نے کوئی حصہ لیا ہے؟ اس بڑھیا نے کہا کہ بادشاہ سلامت میں غریب عورت, مل گئی تو روزی نہ ملی تو روزہ, میں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے قریب میں جھونپڑے میں وہیں پڑی رہتی ہوں, درود شریف پڑھتی رہتی ہوں اور جو اللہ اللہ کرتی ہوں, میں کہاں حصہ لے سکتی ہوں, بادشاہوں کے ساتھ لے کہاں پارٹنر بن سکتی ہوں, یہ تو شاہوں کا کام ہے, ماربل خریدنا, لکڑیاں خریدنا, اس کو ڈیزائن کرنا, یہ تو بڑوں کا کام ہے, میں تو میرے پاس تو کھانے کے بھی میں تو کھجوریں بھی نہیں ہے میرے پاس. بادشاہ نے کہا کہ نہیں, آپ سوچو تم نے کچھ حصہ لیا, بادشاہ ضرورت میں نے کوئی حصہ نہیں لیا, نہیں تو تم سوچو, بادشاہ نے خواب نہیں کیا, لا تحقرن من المعروف شیئا, معمول نیکی کو معمولی میں سمجھنا, چنانچہ بڑی امی نے کہا کہ ہاں بادشاہ سلامت میں نے کوئی حصہ تو نہیں لیا ہے لیکن ایک کام میں نے کیا, کیا کیا کام, یہ کہا کہ جب یہ مسجد بنتی تھی تو گھڑے جو ہے وہ اینٹیں لے کر آتے تھے, مٹی اینٹیں, کبھی جو ہے 10 گدھے کبھی 15 گدھے, اور میں اپنے جھونپڑے کے باہر بیٹھی رہتی تھی, میں دیکھتی تھی کہ گدھے جو اینٹیں لے کر آ رہے ہیں, مٹی لے کر آ رہے ہیں, سیمنٹ لے کر آ رہے ہیں, اپنے دل دل میں سوچتی تھی کہ یہ بادشاہ مسجد بنا رہا ہے, ہم تو غریب آدمی ہیں کیا مسجد میں حصہ لیں, لیکن میں گدھوں کو دیکھتی تھی وہیں بیٹھے بیٹھے, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے قریب سے گزرتے تھے تو گدھے ادب میں کھڑے ہو جاتے تھے, میں دیکھتی رہتی تھوڑی دیر کھڑے رہ کر پھر آگے بڑھتے, ادب سے جو ہے 10 گدھے ہوں 15 گدھے ہوں جب بھی حضور کی قبر کے قریب سے گزرتے تھے تو کھڑے رہ کر جو ہے اپنا تھوڑی دیر ادب کے ساتھ 2 منٹ 3 منٹ, اب وہ کیا کرتے تھے یہ تو مجھے پتا نہیں, لیکن میں منظر دیکھتی تھی کہ حضور کی قبر کے قریب میں جو ہے وہ کھڑے رہ کر پھر جو ہے آہستہ آہستہ ادب کے ساتھ وہاں سے گزرتے تھے, روزانہ ہی منظر دیکھتی تھی میں, میرے دل میں یہ بات آئی کہ اب مسجد میں حصہ تو کیا لے سکتی ہوں لیکن یہ گدھوں کے میں خدمت کروں, گدھوں کی کیا خدمت کروں, چارہ لاؤں میرے پاس پیسے نہیں ہیں, تو یہ بوڑھی عورت نے دور سے جا کر پانی لے آتی اور میرے جھونپڑے کے باہر پانی رکھ دیتی, تو یہ گدھے جب بھی آتے تھے تو ایک تو حضور کے قبر کے قریب میں کھڑے ہو گئے اکرام کے ساتھ ادب کے ساتھ, اور پھر جو ہے میرے جھونپڑے کے قریب سے گزرتے تھے تو وہاں پانی پی لیتے اور پانی پی کر آگے بڑھتے, واپس جب آتے تو پہلے میرے جھونپڑے کے باہر پانی ہوتا وہ پانی پی لیتے اور پھر حضور کے قبر کے قریب تھوڑی دیر کھڑے رہ کر اپنے واپس چلے جاتے. اس طریقے سے 1 سال 2 سال 3 سال جب تک وہ مسجد بنتی رہی میں نے یہ خدمت کی ہے, تو بادشاہ رو دیا, یوں کہا تیرے یہ خدمت اللہ کی ہے قبول ہوئی, سارا میں نے پیسہ لگایا وہ ایک طرف, پلاننگ کی وہ ایک طرف, لیکن جب تم نے پانی پلایا گدھوں کو وہ اللہ کی ہے قبول ہو گیا. لا تحقرن من المعروف شیئا,
معمولی نیکی کو معمولی مت سمجھو، کہ بعض مرتبہ یہی معمولی نیکی آدمی کی جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنتی ہے. امام احمد ابن حنبل سمندر کے کنارے پر کھڑے ہیں، اس زمانے میں پانی کے جہاز آتے تھے تو بندرگاہیں نہیں ہوتی، بیچ میں پانی کے جہاز کھڑے رہتے، پھر چھوٹی چھوٹی کشتیاں جاتی تھی پانی کے جہاز سے، لوگوں کو لا کر پھر سمندر کے کنارے پہ لاتی تھی. امام احمد ابن حنبل کا کوئی رشتہ دار تھا، کوئی دوست تھا، وہ بھی اس جہاز میں آیا ہوا تھا، تو اس نے جو ہے زور سے کسی نے، وہ امام احمد ابن حنبل اس کے استقبال میں گئے ہوئے، جیسے رشتے دار کو لینے کے لیے جاتے ہیں، ایئرپورٹ پر جاتے ہیں، اسٹیشن پر جاتے ہیں، تو لینے کے لیے امام صاحب گئے ہوئے تھے، تو امام صاحب انتظار میں کھڑے تھے، پانی کا جہاز لگا اور پانی کے جہاز میں کسی کو چھینک آئی زور سے، اتنے زور سے چھینک آئی کہ امام صاحب نے سنی یہاں. تو چھینک کا مسئلہ یہ ہے کہ سامنے اگر کسی کے لیے یہاں کسی کو چھینکا، اس نے الحمد للہ کہا، نہیں ہم کہیں گے کہ رحمت اللہ، وہ کہے گا یا حجکم اللہ. لیکن اگر مجلس الگ ہے، مسئلہ راستے میں چلتے چلتے کسی کو چھینک آئی، ہم مسجد میں بیٹھے ہیں، تو اس کا جواب دینا ضروری نہیں ہے، کیونکہ اس کی مجلس الگ ہے، ہماری مجلس الگ ہے. تو امام صاحب پر جواب دینا ضروری نہیں تھا، کیونکہ وہ تو سمندر میں ہے، امام صاحب خشکی پر ہیں. لیکن امام صاحب نے کہا میں یہ نیکی رائے کیوں کروں، تین دن ہم کی کشتی کی رائے سے بھی امام صاحب نے، اور گئے وہاں پر، اور وہاں جا کر کہا بھائی کس کو چھینک آئی تھی، میں نے الحمدللہ سنا اس کا، اس نے زور سے کہا تھا، یہ کہا اس کو آئی تھی، یہ کہا یرحمک اللہ، اس نے کہا یہدیکم اللہ. غیر سے آواز آئی کہ احمد تو نے بہت کتابیں لکھی ہیں سب ایک طرف، تین درہم کے بدلے میں نے تجھے جنت دی دی، یہ تین درہم جو تم نے خرچ کیے ہیں اس کے بدلے میں جنت ملی ہے تجھے. لا تحقرن من المعروف شيئا، معمولی نیکی کو معمولی مت سمجھو، کسی کو دو روپیہ بھی آپ دے سکتے ہو، طاقت آپ دو روپیہ دینی، دو روپیہ دو. یہ مسجد کا ڈبا ہے جہاں لوگ مسجد کا ہمارا کام چل رہا ہے، آپ کی طاقت اس میں ایک روپیہ دینی ہے، ایک روپیہ ڈال دو، ہو سکتا ہے یہ ایک روپیہ جنت ملے جانے کا ذریعہ بنے، نہیں ہے طاقت کم سے کم تو آپ اتنا تو کر سکتا ہے، نہیں کر سکتا ہے. لا تحقرن من المعروف شيئا، زبیدہ جو تھی یہ بہت اونچی عورت تھی، کتابوں میں لکھا ہارون رشید کی بیوی زبیدہ، اس کے لیے ہے زبدہ سے، زبدہ کہتے ہیں مسکے کو، تو مسکے جیسی خوبصورت تھی، اس کے لیے کہتے تھے اس کو زبیدہ. یہ دیکھو آپ عربوں میں آپ نے دیکھا ہوگا زبدہ زبدہ مسکا مسکا، عربی میں کہتے ہیں کہ زبیدہ وہاں سے چلائے نا. اس نے خواب دیکھا زبیدہ نے، اور خواب یہ دیکھا کہ ساری دنیا کے لوگ آ رہے ہیں اور اس سے صحبت کر رہے ہیں، گورے کالے ہندی سب صحبت کر رہے ہیں. یہ بڑی گھبرائی اونچی عورت، میں نیکی پر سمجھا رہا ہوں، معمولی نیکی آدمی کو کہاں تک پہنچا دی، خواب دیکھ رہی بڑی پریشان. ہارون رشید کی بھی، ہارون رشید کا ایک مقام کتابوں میں سب سے آپ نے پڑھے ہوں گے، زبیدہ بھائی ایک مقام. تو اس نے اس زمانے کے جو معذر تھے، اچھا یہ جو ہے بہت ہی اداس رہتی تھی زبیدہ، تو ہارون رشید پوچھتے تھے کہا کیوں اداس کیوں ہو، کیا بات ہے بتاتی نہیں تھی، خواب تو وہی دیکھ رہی تھی. تو ہارون رشید نے ابو یوسف کو بلایا، قاضی بھی وہ زمانے میں قاضی تھے وہاں سے، کوفہ بصرہ بغداد میں جو کالونی ہے وہاں سے، اور بڑے بڑے امام ابو حنیفہ کے بڑے شاگرد. ابو یوسف آئے تو یہ ہارون رشید نے کہا کہ میں بہت ٹینشن میں. کیا ٹینشن ہے؟ یہ کہا زبیدہ تم سن رہی تھی، پتہ نہیں اس کے دماغ میں کیا ہے، کوئی جنات کا اثر ہے یا کوئی مس ہوا ہے. مس کا مطلب ہے جنات چھوتا ہے، شیطان چھوتا ہے، اس کو مس کہتے ہیں، جب قرآن کے اندر پڑھا گیا کہ مس شیطان چھو لے کسی کو،
चेक कर ले, तो वो आदमी परेशान होता है, बिल्कुल बौखला जाता है, कुछ पता ही नहीं चलता मैं क्या बोल रहा हूँ, कहाँ बैठा हूँ, मुझे कुछ पता ही नहीं चलता। तो अबू यूसुफ ने पूछा तो बेटा से, क्यों इमाम अबू यूसुफ के ये लोग मुरीद थे, हारून रशीद और ये जुबैदा, कोई भी मसला होता तभी अबू यूसुफ से आकर फौरन रुजू करते थे। जैसे कोई पीर होता है ना, पीर ये समझाने के लिए कह रहा हूँ कि जैसे पीर होता है सब उसका फॉलो करते हैं, तो ये अबू यूसुफ के, ये अबू यूसुफ के सारे मुरीद थे और काजी अबू यूसुफ इनका बहुत एहतराम करते थे और ये लोग जो काजी अबू यूसुफ का एहतराम करते थे। अबू यूसुफ जो है यतीम हो गए, माँ बेवा हो गई, तो माँ ने अबू यूसुफ से कहा कि बेटा अब देखो मैं बेवा हो गई, तुम यतीम हो गए, अब तुम थोड़े बड़े हुए कुछ धंधा करो। तब यूसुफ ने कहा अब दोनों माँ बेटे बैठे, तो पूछा माँ क्या धंधा करो, यू ऐसा धंधा करो जिसमें नुकसान न हो। तो अम्मा बताओ यू का धोबी का काम करो, लोगों के कपड़े धो, तो उसमें कोई नुकसान है ही नहीं, सुबह जाओ नहर पर, ये नजला फुरात ये नहरें हैं, तो वहाँ जाकर कपड़े धो और शाम को जो है उनको दे दो, पैसे भी लेंगे। अब यूसुफ ने कहा ठीक, तो ये अब यूसुफ कपड़े धोते, इमाम हनीफा दर्श देते थे, तो अबू हनीफा रोजाना देखते थे कोई लड़का कपड़े लेके जा रहा है कपड़े लेकर आ रहा है। एक मरतबा इमाम हनीफा ने बुला लिया, फिरा सकते इमाम हनीफा, हनफी मजहब जो चला है वो ऐसे ही नहीं चला, उनका तकवा था, उनकी फिरासत थी इमाम साहब। अब यूसुफ को बुला लिया, बेटा ये आइए, बेटा ये आइए। तब यूसुफ ने कपड़े वपड़े जो रखे और आ गए, बैठो, तुम कहाँ जाते हो, रोजाना मैं देखता हूँ जाते हो आते हो। इधर में आया कभी मेरी माँ बेवा हो गई है, मैं यतीम हो गया हूँ, मैं लोगों को कपड़े धोता हूँ। तो कहा कितने दिरहम मिलते हैं, कहा दो दिरहम मिलते हैं। तो इमाम अबू हनीफा ने कहा कि ये तो दिरहम अगर मैं दे दूँ तो तुमको तो दो दिरहम मिलते हैं, दो दिरहम मैं दे दूंगा, तुम मेरा काम करो। तो अबू यूसुफ ने कहा कि आपका काम क्या करूँ, इन्होंने मेरा काम ये है कि जो मैं यही लोग बताऊँ मुझसे सीखो। मैंने बहुत अच्छा, अरे इमाम साहब की वजह से यहाँ पर शरीक होने लगे। दो दिरहम इमाम साहब रोजाना, इमाम हनीफा मालदार थे, रोजाना दो दिरहम देते थे, कभी तीन दिरहम दे देते थे, ये जाकर माँ को दे देते थे। तो माँ को किसी ने कहा कि तेरा ये बेटा जो है मौलवियों के चक्कर में आ गया है, धंधा बंदा नहीं करता। माँ ने अबू यूसुफ को बोला, अरे बेटा ये पैसा कहाँ से लाता है, लोगों के कपड़े धोता है कि नहीं। कहा माँ कपड़े धोऊँ कि न धोऊँ, तुमको तो पैसे से मतलब है, पैसा नहीं नहीं बता तू कहाँ से लाता है पैसा। तो माँ अबू यूसुफ ने कहा अभी एक अबू हनीफा है उनके पास जाता हूँ, हाँ लोगों ने मुझे ये कहा तो मौलवियों के चक्कर में पड़ गया, चल माँ लेकर आई अबू हनीफा के पास। अबू हनीफा दर्श दे रहे थे, और अबू यूसुफ दर्श हदीस है फिक्र मसाई ये सीख रहे थे, और माँ ने आकर अबू हनीफा को जो डांटा है खरी खरी सुना जी, समझे, आसमान नीचे कर दिया जमीन ऊपर कर दिया, तुम ऐसे हो। लेकिन अबू हनीफा ने निगल लिया, अबू हनीफा हमेशा जो बड़ा आदमी होगा वो निगलेगा, उगलेगा नहीं। आजकल मुसलमानों में उगलने की आदत है, हम कह रहे हैं उगलो मत, निगलो, निगलने वाला कामयाब होता है, उगलने वाला कामयाब नहीं होता। आदमी निगल जाए, कोई हाल आए तो निगल जाए, मियां बीवी कोई मसला है निगल जाओ, औरत निगल जावे शोहर निगल जावे तो मामला बिगड़ता नहीं, और पट पट बोलने से मामला बिगड़ता है। वो कुछ बोलेगी, ये कुछ कहेगा, वो कुछ समझेगी, ये कुछ समझेगा, उसमें गड़बड़ होती है। इमाम साहब को सब पता, इमाम जुफर बैठे हुए, इमाम मोहम्मद बैठे हुए, अबू यूसुफ बैठे हुए, बड़े बड़े इमाम साहब के शागिर्द सब बैठे हुए, और अबू यूसुफ की माँ जो है वो खरी खरी सुना रही, गालियाँ दे रही, मेरे बेटे को खराब कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया। इमाम साहब खामोशी के साथ सुन रहे हैं, खामोशी के साथ। जब चली गई, जब रात जाने लगी, तो मेरे इमाम साहब ने एक जुमला कहा, एक जुमला,
بس پورا اتنا سارا سنا ہے ایک جملہ. بڑی امی میں آپ کے گھر پر آؤں گا. ارے میرے گھر پر آنا نہیں ہے تجھ کو, میرا گھر خراب کرے گا تو. اب کتنی اندر سے یعنی غصے میں ہوں, نہیں لی بڑی امی میں آپ کے گھر پر آؤں گا اور میں بتاؤں گا کہ میں اس کو کیا سکھا رہا ہوں, میں اس کو کیا سکھا رہا ہوں گھر پر آ کے بتاؤں گا. خیر ابو یوسف بیچارے شرمندہ ہو کے بیٹھے ہوئے امام صاحب کے سامنے. اس میں استاد ماں کہہ رہی ہے تو امام صاحب جو تھے بڑے فہیم تھے ابو حنیفہ, انہوں نے کہا بیٹا دیکھو تمہاری ماں نے مجھے کہا ہے لیکن کچھ دل پر مت لینا, ماں کے اکرام نے کوئی یعنی ایسا نہیں کہ میرے استاد کو کیوں کہا, وہاں جا کر لڑنا بڑنا مت, جیسا میں نکل گیا تم بھی نکلنا, برابر خدمت کرتے رہنا. اور کبھی جب تمہاری ماں جو ہے اسے غصہ ہر وقت رہتا نہیں, غصہ ہر وقت نہیں رہتا, مختصر وقت کے لیے رہتا ہے. اگر آدمی جو ہے نارمل ہو جاتا ہے, تم جب نارمل ہو جائے تو مجھے لے جانا, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, لیکن ماں کو کچھ مت کہنا کہ تم نے ابو حنیفہ کو کیوں کہا, ایک جملہ مت کہنا, خدمت کرو ماں کی. دو تین دن کے بعد ابو یوسف نے کہا معاملہ ٹھیک ہو گیا ہے, آپ میرے گھر میرے ساتھ چلیں گھر پر. گئے ابو حنیفہ, پردہ پڑا ہوا, پہلے تو مگر پردے کیا نہیں تھی, اب پردہ پڑا ہوا, امام صاحب بیٹھے اور یوں کہا بڑی امی تمہارے بیٹے کو میں ایسا فن سکھا رہا ہوں کہ ایک دن آئے گا کہ روزانہ دوپہر کو اس کے کھانے میں فالودہ آئے گا. فالودہ اس زمانے میں دوپہر کے کھانے میں فالودہ آئے تو بہت بڑا مالدار شمار ہوتا تھا. جب لڑکی سے شادیاں کرتے تھے تو پوچھتے تھے بے دوپہر میں فالودہ آتا ہے تمہارے گھر میں, نہیں آتا, وہ کہتے تھے کہ آتا ہے, سمجھ لو کہ یہ گھرانہ ٹھیک, یعنی یہ پالیٹی شمار ہوتی تھی کہ دوپہر میں فالودہ آئے گا تو ماں نے کیا کہا, ارے یار کھانے کے واندے کچھ نہیں اور تو دوپہر میں فالودہ آئے گا بات کرتا ہے. یہ کہ دیکھ ایسا ایک زمانہ آئے گا کہ تمہارے بیٹے کو اتنا بڑا آدمی بنے گا یہاں کا کہ بادشاہ فال پہ بھیجے گا. ارے بادشاہ فال پہ بھیجے گا, ہاں بادشاہ بھیجے گا. جب قاضی بنے ہیں ابو یوسف ہارون رشید کے زمانے میں تو روزانہ دوپہر کے وقت میں ہارون رشید فالودہ بھیجتے, جب فالودہ آتا تھا تو ان کی ماں بہت روتی اور ابو یوسف بھی روتے تھے کہ میرے استاد نے جملہ کہا تھا دوپہر کو فالودہ آئے گا, دیکھو روزانہ فالودہ آ رہا ہے. یہ بہت اکرام کرتے تھے ابو یوسف کا. اب بلایا بادشاہ نے کہ زبیدہ میں پتہ نہیں کہ کیا معاملہ ہو گیا, جنہ لگ گیا, بھوتنی لگ گئی, خاموش رہتی ہے. تب وہ یوسف نے پوچھا پردے میں بیٹا کیا معاملہ ہے, آپ تو رانی ہیں یہ بادشاہ ہے, آپ دونوں میں خدا نہ خواستہ اگر آپس میں کوئی اندن ہو گئی تو پوری حکومت میں انتشار ہوگا. تو زبیدہ نے کہا کہ حضرت بات یہ ہے کہ بات راج کی ہے, مجھے 24 گھنٹے کا ٹائم دیجیے, میں 24 گھنٹے بعد بتاؤں گی. ٹھیک ہے, اب 24 گھنٹے کا ٹائم مانگا تو وہ ان کو ہارون رشید کا ٹینشن اور بڑھ گیا کہ 24 گھنٹہ گزارنا کسی کا, 24 گھنٹہ تو آدمی سوچتا رہتا ہے کیا ہوگا یار, کیا ہوگا, کیا ہوگا, کیا ہوگا. یہ زبیدہ نے جو 24 گھنٹے کا ٹائم مانگا تھا, ابو یوسف نے کہا ہارون رشید جلد بازی نہ کرنا, 24 گھنٹے کا ٹائم مانگا ہے, کیا میٹر ہے, یہ ابھی کچھ کہو مت, تھوڑا 24 گھنٹہ گزار لو, بعد میں پوچھیں گے کیا مسئلہ ہے. زبیدہ نے باندی کو بلایا, باندی اپنی باندی کو, اور باندی کو بلا کر کہا دیکھ ایک راز کی بات کہتی ہوں, اور وہ راز کی بات یہ ہے کہ تو ابن سیرین کے پاس جا جو خواب کے بہت بڑے ماہر ہیں, تعبیر دیتے ہیں, اور ان سے جا کر یہ مت کہنا کہ زبیدہ نے خواب دیکھا ہے, یہ کہنا کہ تو نے یہ خواب دیکھا ہے, اپنا نام لینا, میرا نام مت لینا. باندی آ گئی ابن سیرین کے پاس اور کہا حضرت میں 7 دن سے خواب دیکھ رہی ہوں کہ ساری دنیا کے لوگ مجھ سے صحبت کر رہے ہیں. ابن سیرین نے کیا کہا, جھوٹ بولتی ہے, یہ تیرا خواب نہیں ہے, یہ تو کہ بہت اونچی عورت کا خواب ہے, کدک سے جھوٹ بول رہی ہے, یہ تیرا خواب نہیں ہے, یہ تو بہت اونچی عورت کا خواب ہے.
اب واپس آئی باندھی. باندھی واپس آ کر باندھی نے یہ کہا کہ حضرت اب آپ آئی, وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ خواب تیرا نہیں ہے, یہ تو کسی بہت اونچی عورت کا خواب ہے. بہت اچھا, جاؤ میرا نام دے, میرا نام دے. اب جائے وہ جو ہے گئی باندھی, یہ بس بیدار نے خواب دیکھا ہے. ہاں اس کا خواب ہو سکتا ہے, تیرا خواب نہیں ہو سکتا. تو اس کی تعبیر, کیونکہ اس کی تعبیر میں زبیدہ کو ہی دوں گا, اس لیے کہ زبیدہ نے دیکھا ہے, تو نے دیکھا نہیں ہے. اب یہ ابن سیرین شاہی مہمان بنے, شاہی مہمان کسی کا بننا ہی بڑی چیز ہوتی تھی. شاہی مہمان بن کر جو ہے انہوں نے کہا کہ تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تم سے اتنا بڑا کام لے گا کہ ساری دنیا کے لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. کیا کام لے گا یہ نہیں کہہ سکتے ہم, ان تعبیر دی. ابو یوسف نے بھی تعبیر سن لی, ہارون رشید نے بھی سن لی, سب کچھ ہو گیا معاملہ. حجاز میں ایک جگہ تھی, اس کا نام تھا ربع خالی. ربع خالی کا مطلب یہ کہ حجاز پورا علاقہ ہے. میں مثال دے رہا ہوں, جیسے مہاراشٹر پورا ایک ہے, تو اس میں کچھ جگہ ایسی ہے جہاں پھل وغیرہ اگتے ہیں, کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں نہریں ہیں, کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں تالاب ہیں, کچھ جگہ ایسی ہے بنجر زمین ہے, کچھ اگتا نہیں ہے. تو حجاز میں سب جگہ پر پانی کا کہیں نہ کہیں انتظام تھا. ربع خالی کا مطلب, ربع کو کہتے ہیں پاؤ حصہ. جیسا ہماری مسجد ہے, اس کو چار حصوں میں تقسیم کرو, تو پاؤ حصہ حجاز کا حصہ تھا, اس کا نام تھا ربع خالی. ربع خالی کا مطلب یہ ہے کہ یہ پاؤ حصہ ایسا ہے کہ اس میں بالکل پانی کا نام و نشان نہیں ہے, کہیں پانی نہیں. اور بہت بڑا حصہ, عرفات تک وہ حصہ ملتا تھا, کہیں پانی کا, پہاڑیاں وادیاں. تو لوگوں کو مکہ جانا ہو تو یعنی وہ وادی سے گزرنا ہو تو کئی لوگ مر جاتے تھے. کیوں مر جاتے تھے؟ پانی اٹھا کے لے جانا, کہیں پانی نہیں, نہ بندہ نہ پرندہ, نہ پانی نہ چرندہ نہ پرندہ کچھ بھی. اور وہ 15 دن ایک مہینہ اونٹوں پر گزرنا, اتنا پانی لے کر کیسے جایا نہیں. اس کو کہتے تھے ربع خالی. تو لوگوں کے مرنے کی خبریں آتی تھی, حاجی حج کے لیے جاتے تھے, جو پہنچ گیا وہ پہنچ گیا, جو مر گیا وہ مر گیا. پھر زبیدہ نے ہارون رشید سے مشورہ کیا. میں نیکی بتا رہا ہوں, معمولی نیکی. یوں کہا, اللہ نے اتنا مال دیا ہے, یہ ربع خالی جگہ پڑی ہے, ہمارے یہاں فرات ہے, فرات دجلہ یہ بڑی نہریں ہیں, اب بھی ہیں یہ نہریں, نیل دریائے نیل. جیسا ہمارے یہاں جیسے یہ گنگا جمنا جو بڑی بڑی نہریں ہوتی ہیں, تو اب بڑے اونچے پہاڑوں سے وہ نہریں آتی ہیں, اور وہ فرات ہمارے یہاں نہر ہے. اگر تم کہو تو ہم جو ہے انجینئروں کو بلانے, یہیں سے جو ہے پانی عرفات تک پہنچانا. ہارون رشید نے کہا, بھی تمہاری رائے تو ٹھیک ہے, لیکن اتنا بڑا کام کون کرے گا؟ کہاں بسرا, کہاں عرفات. اور بولے ربع خالی سے ہم اس کو گزارے. تو اور یہ کہا زبیدہ نے کہ دیکھو تمہارا پیسہ نہیں لگے گا, تم نے مجھے جو مہر دی ہے میرے مہر کی رقم سے بناؤں گی. انہوں نے کہا رانی جی مہر کی رقم بہت ملے گی, یہ مجھے میرے مہر کے, ہاں بس اگر پیسے کم پڑے مہر کی رقم کے تو پھر میں تم سے پیسہ لوں گی, ورنہ تم سے پیسہ نہیں لوں گی. تم چونکہ میرے شوہر ہو, تم اجازت دے دو تاکہ ہم یہ کام کریں. بادشاہ نے کہا بہت اچھی چیز ہے. انجینئروں کو بلایا, انجینئروں نے کہا بہت خرچہ ہوگا کھودنا, پھر یہاں کا پانی عرفات تک پہنچانا, اور پھر پہاڑیاں بیچ میں ان کو توڑنا, یہ وہ جو خرچہ ہو آپا بہت خرچہ ہوگا. تو زبیدہ نے کیا جواب دیا؟ تم لوگ فکر مت کرو, اللہ کی جیب میں ہمارا ہاتھ ہے, ٹینشن مت لو, اللہ کی جیب میں ہمارا ہاتھ ہے, تم کام کرو. ٹھیک ہے, کام شروع ہوا, کئی سال لگے لیکن اس میں کامیاب ہو گئے. نہر بن گئی نہر زبیدہ, اور فرات کا پانی وہ بھی اس کے اندر. مطلب فرات میں تو پانی تھا ہی,
برابر جو ہے عرفات تک پہنچ گیا. نام اب بھی مکہ مکرمہ میں کہیں کہیں لکھا ہوا ملے گا, نہر زبیدہ نہر زبیدہ نہر زبیدہ. یہ اللہ نے عالمی پیمانے پر کام لیا کہ اب جو ہے قافلے حج کے بھی جاتے تھے وہی نہر کے کنارے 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 جو جاتے چلے جاتے تھے, پانی ملتا تھا ان کو, ان کو اونٹوں کو پانی ملتا تھا اور حج بھی کر لیتے تھے, رمضان کا عمرہ بھی کر لیتے تھے اور اسی سے واپس آ جاتے تھے. تو یہ اللہ نے ایک کام لے لیا, وہ خواب کی تعبیر پوری ہوئی. اب اس کا انتقال کا وقت آیا. جب زبیدہ کے انتقال کی انتقال کا قصہ ہی بڑا جی کہ زبیدہ کا انتقال کیسے ہوا. ابھی تو جب وقت ہو گیا تبھی سنا دوں گا انشاءاللہ. اب اس کا انتقال کا وقت آیا, زبیدہ کا انتقال ہو گیا, غیر مطلب مرنا تو ہی پیشی ہوئی اللہ کے دربار میں. کیا لائی ہو؟ تو زبیدہ نے کہا کہ اتنا بڑا کام مہر کا پانی وغیرہ کا. اب بیچ میں ایک بات اور رہ گئی, جب یہ نہر شروع ہو گئی تو جو منشی لوگ تھے نا حساب کتاب کرنے والے, وہ سب آئے زبیدہ کے پاس حساب لے کر. اور زبیدہ فرات کے کنارے پر ہی بیٹھی ہوئی تھی, وہ روزانہ صبح شام آ کر دیکھتے تھے پانی جا رہا ہے نہر کا تو خوش ہوتی تھی کہ چلو مکہ تک میرا پانی پہنچ رہا ہے, اتنا لمبا پانی جا رہا ہے تو بہت خوش ہوتی تھی. ایک مرتبہ فرات کے کنارے بیٹھی ہوئی اور یہ سارے کے سارے حساب کتاب لے کر آئے تھے, زبیدہ نے پردے میں کہا کیا لائے ہو؟ یہ کہا آپا حساب لے کر آئے ہیں. 17 لاکھ دینار یعنی 17 لاکھ سونے کے سکے خرچے ہوئے ہیں. 17 لاکھ سونے کے سکے جو احرمی کہتے ہیں, بڑے بڑے سکے ہوتے ہیں, وہ خرچہ ہوا ہے اس نہر کے بنانے میں. یہ علماء نے لکھا ہے. یہ بیٹھی ہوئی تھی کیا حساب کتاب, یہ حساب. انہوں نے کہا نانا مجھے دفتر دے دو. دفتر لیے زبیدہ نے اور جو ہے اپنی کوڑی منگوائی, دہن العود جو ہے لگایا اور وہ دفتر جو ہے لپیٹے اور لپیٹ کر جو ہے فرات میں ہی ڈال دیے اور اللہ سے یوں کہا اے اللہ میں ان سے حساب کتاب نہیں لیتی, تو بھی مجھ سے حساب کتاب مت لینا, میں ان سے حساب کتاب نہیں لیتی, تو بھی مجھ سے حساب کتاب مت لینا. ڈال دیا. اب انتقال ہو گیا اس کا. انشاءاللہ رمضان کے مہینے میں آپ کو سنا دیں گے اس کا انتقال کیسے ہوا ہے زبیدہ کا انشاءاللہ. لیکن ابھی جو قصہ میں سنا رہا ہوں لا تحقرن من المعروف پیچھے گیا, معمولی نیکی کو معمولی مت سمجھو. انتقال ہو گیا, انتقال کے بعد پیچھے ہوئی کیا کر کے آئی ہو؟ نہر بنا دی اللہ پاک. اللہ نے کہا نہر بنائی کیا کمال کیا, وہ تو میرا پیسہ تھا. تو پیسہ تیرا تھوڑی تھا, تیرے تو خالی ہوٹ ڈیلے تھی, پیسہ تو میرا تھا. تیرا اور تیرے شوہر کو تو ہوٹ ڈیلے تھے. ابھی تو سٹ پٹائی کہ بھائی یہ نہیں کہ اتنا بڑا کام کیا, یہ تو قبول نہیں کہ یہ نہیں, یہ تو میرا پیسہ تھا, میرا پیسہ لگایا ہے تم نے, تم تو پیسہ لے کر پیدا ہوئے تھے, میں نے دیا, میرا مال لگایا تم نے. زبیدہ کہتے خاموش رہی, خواب میں آ کر اپنی سہیلی کو سنا رہی ہے, میں تو خاموش کر لی رہی, پسینے نکلنے لگے. کیا ہوگا کیا ہوگا کیا ہوگا کیا ہوگا؟ اللہ نے کہا تیری ایک نیکی پسند آ رہی ہے اس پر معاف کر دیتا ہوں. ہاں اللہ بس کیا؟ یوں کہا ایک مرتبہ تو کھانے پر بیٹھی ہوئی تھی, لا تحقرن من المعروف شیئا, معمولی نیکی کو معمولی مت سمجھنا. اس پر ایک قصہ سنا رہا ہوں. لا تحقرن من المعروف شیئا, معمولی نیکی کو معمولی مت سمجھنا. ایک مرتبہ کھانے پر بیٹھی ہوئی تھی, لقمہ ہاتھ میں تھا, بس منہ میں ڈالنے کی تیاری تھی اور اللہ اکبر کی آواز آئی اذان. تیرے محل کے قریب میں مسجد تھی تو فوراً لقمہ تو نے رکھ لیا اور اوڑھنی جو کہیں دائیں بائیں تھی یا اوڑھنی ٹھیک ٹھاک نہیں تھی, ٹھیک سے اوڑھنی اوڑھ لی اور بیٹھ گئی اور پوری اذان تو نے دھیان سے سنی اور دھیان سے سن کر جواب دیتی رہی. جب اذان پوری ہو گئی اور دعا اذان کے بعد کی پڑھ لی, اس کے بعد تو نے کھانا شروع کیا, بس یہ نہیں کہ میرے یہاں قبول ہوئی ہے, اس پر میں نے تیری مغفرت کر دی. لا تحقرن من المعروف شیئا, معمولی نیکی کو معمولی مت سمجھنا. بس یہ میرا سبق یاد رکھنا کہ نیکی کرو, نیکی کر کو سمندر میں ڈالو, اور جتنے بھی حج عمرے میں جانے کا ارادہ ہے
پکنک کا ارادہ مت کرنا, پکنک پر نہیں جا رہے, اللہ اور رسول کے دربار میں جا رہے ہو. یہ تھوڑا سا ذہن میں رکھنا کہ مولوی صاحب نے کہا ہے پکنک کے لیے نہیں, بیٹھے حرم شریف میں گم شپ کر رہے ہیں. بھائی کیا کر رہے ہیں, ثواب کرو یا تو اللہ اللہ کرو. پکنک کے ارادے سے جانے والا حشر کے میدان میں اللہ پکنک کا ٹکٹ دے دے گا. ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اونچا دربار ہے, وہاں آتے ہوئے فرشتے بھی ڈرتے ہیں. کتابوں میں لکھا ہے فرشتے کو ڈیوٹیاں لگتی ہیں, ڈیوٹیاں تو حرمین شریف وین میں فرشتے ڈیوٹیاں لگواتے ہیں. بھائی میں ہماری ڈیوٹی مکہ مدینہ میں لگا لینا, وہ ادب اس جگہ کا. اس لیے آدمی وہاں جائے ضرور جائے, خوب عبادت کرے, پڑا رہے مسجد نبوی کے اندر. ماں جب بھی چیز کھانا ہے تو فوراً آ گئے کھانے کے لیے, کھانا لے فوراً مسجد میں بھاگ گیا, اور وہاں مسجد میں جا کر بھی عبادت کرے. اللہ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. اچھا پڑھ لو میرے ساتھ, کیش بزنس کر لو. قرآن شریف میں صرف ایک دعا ایسی ہے, صرف ایک دعا کہ جس کے ہر جملے پر اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں, میں نے دیا میں نے دیا. پورے قرآن میں جتنے دعائیں ان میں یہ وعدہ نہیں ہے. صرف یہ دعا جو پڑھا رہا ہوں اس پر یہ وعدہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر جملے پر اللہ کہتے ہیں میں نے دیا, میں نے قبول کیا, میں نے قبول کیا, میں نے قبول کیا. کتنی بڑی چیز ہے, پڑھ لو میرے ساتھ. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا, ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین. سورہ بقرہ کی آخری آیتیں ہیں جو حاجی صاحب نے پڑھی. کس نے پڑھی؟ عبد الواسط نے پڑھی شاید. عبد الواسط اب نہیں, کل آ گئی, کل آ گئی نا. ہاں کل جو پڑھی گئی تھی. یہ سورہ بقرہ کی آخری آیتیں ہیں, اس کی فضیلت بہت زیادہ. ہر جملے مسلم شریف کی حدیث ہے, ہر جملے پر اللہ کہتے ہیں میں نے دیا میں نے دیا میں نے دیا میں نے دیا. اس کو پڑھنے کا اہتمام کرے, پڑھو گے انشاءاللہ. چلو کل آپ لوگوں کے سامنے روزے کے کچھ مسائل میں نے شروع کیے تھے, آج تین چار مسائل سمجھ لیجئے. جیسے کل میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ روزہ رکھنا یہ تو فرض ہے, لیکن بعض معقول اور شرعی اعذار ایسے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے انسان روزہ نہیں رکھ پاتا. جیسے بیماری وغیرہ اس قسم کے مرض کی وجہ سے اگر کسی نے روزہ نہیں رکھا تو وہ روزہ معاف نہیں ہوتا ہے, اس روزے کی قضا کرنا ضروری ہوتا ہے. بہت سے مرتبہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ بھئی اس عذر کی وجہ سے ہم نے روزہ چھوڑا ہے تو روزہ معاف ہو گیا, ایسا نہیں ہے. تو اگر کسی عذر کی وجہ سے روزہ چھوٹ گیا چھوڑ دیا تو پھر اس کی قضا ضروری ہے. بہت سی مرتبہ بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہے کہ روزہ رکھنے کی ہی سکت انسان سے ختم ہو جاتی ہے, ہر تھوڑی تھوڑی دیر پر دوائی اور اسی طریقے سے کمزوری, ان چیزوں کے معاملات ہوتے ہیں. تو اس صورت میں قضا کے بجائے فدیے کی شکل ہوتی ہے. بہت سے مرتبہ لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ بھئی قضا نہیں رکھی اور فدیہ دے دیا, تو فدیہ اس وقت ہے جبکہ قضا رکھنے کی بھی انسان کے پاس سکت نہ ہو, یہ اس کے بعد کی شکل ہے. فدیے کے اندر کیا چیز ہوتی ہے, پونے دو کلو گیہوں یا 3.5 کلو جو یا اس کی قیمت, یہ ایک روزے کا فدیہ ہے. جو انسان روزہ نہیں رکھ سکتا ہے نہ ادا نہ قضا, تو اس کے لیے فدیہ دینا ضروری ہے. ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ لیجئے کہ نماز اور روزہ ان دونوں کے درمیان ایک معمولی سا فرق یہ ہے کہ نماز بعض حالات میں ایسی بھی ہوتی ہے کہ نہ نماز کی ادا ضروری نہ قضا ضروری نہ اس کا فدیہ ضروری, انسان سے وہ نماز معاف ہو گئے. انسان جو ہے وہ ایسے آخری حالت میں پہنچ گیا کہ ہل بھی نہیں پاتا, اشارہ بھی نہیں کر سکتا, تو اس کا فدیہ اس کے اوپر سے ساقط ہو جائے گا.
لیکن روزہ اس حالت میں ہی ضروری ہے. اگر روزے کے قضا نہیں کر پا رہا ہے تو اس کا فدیہ اس کی طرف سے دیا جائے گا. اگر فدیہ دینے کا وقت بھی اس کے پاس میں نہیں ہے تو وصیت کر کے جانا ضروری ہے کہ بھئی میرے اتنے روزے چھوٹ گئے ہیں تو ان روزوں کا فدیہ میرے مال میں سے ادا کر دیا جائے. جب انسان کا انتقال ہوتا ہے تو اس کی وصیت اس کے پورے مال کے ایک تہائی میں سے نافذ ہوتی ہے. لہذا اس کے روزے اور اس کی جو نمازیں ہیں اس کا فدیہ ایک تہائی میں سے ادا کرنا ضروری ہوگا. اسی کے ساتھ میں ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ لیجئے کہ روزہ نہ رکھنا اور روزہ رکھ کر توڑ دینا ان دونوں میں بھی فرق ہے. روزہ رکھنا بہت بڑی عبادت ہے, فرض بھی ہے. جس نے جان بوجھ کر روزہ نہیں رکھا وہ بہت بڑا گنہگار ہے. اور ایک حدیث میں یہاں تک آتا ہے کہ پوری زندگی روزے رکھتا رہے گا پھر بھی اس ایک روزے کے ثواب تک انسان نہیں پہنچ سکتا ہے. لیکن اگر کسی نے بغیر کسی عذر کے روزہ رکھا ہی نہیں تو صرف اس کی قضا ضروری ہے, کفارہ اس کے پر واجب نہیں ہوتا ہے. ہاں کسی نے روزہ رکھا اور روزہ رکھ کر پھر روزہ توڑ دیا بغیر کسی معقول عذر کے, تو اس صورت میں روزے کی قضا بھی ہے اور روزے کا کفارہ بھی دینا ضروری ہے. آئی بات سمجھ میں؟ بہت سے مرتبہ انسان اس کے اندر کنفیوز ہو جاتا ہے, بھئی روزہ رکھ کر توڑ دینے پہ تو کفارہ ہے لیکن روزہ ہی نہیں رکھا تو اس کے اوپر کفارہ نہیں ہے, اس کے اوپر قضا ہے اور توبہ اور استغفار ہے. کفارہ کیا ہوتا ہے وہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو کل بتا دیا جائے گا. بہت سے لوگ فدیہ اور کفارے اس کے اندر بھی فرق نہیں کرتے ہیں. فدیہ جو ہے وہ تو صرف روزے کا ہی ہوتا ہے, روزے کی قضا یا اس کا فدیہ ایک روزے کا, اور کفارہ جو ہے یہ جان بوجھ کر روزہ توڑ دینے کی وجہ سے ہوتا ہے, جس کی تھوڑی سی تفصیل ہے. اس کے مسائل انشاءاللہ کل آپ لوگوں کو بتا دیا جائے گا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كما أنت أهله, وصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله, وافعل بنا ما أنت أهله, فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم اغفر لنا وارحمنا وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. بسم الله خير الأسماء, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى, بسم الله الكافي, بسم الله المعافي, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. حسبنا الله ونعم الوكيل, حسبنا الله لديننا, حسبنا الله لما أهمنا, حسبنا الله لمن بغى علينا, حسبنا الله لمن حسدنا, حسبنا الله لمن كادنا بسوء, حسبنا الله عند الموت, حسبنا الله عند المسألة في القبر, حسبنا الله عند الميزان, حسبنا الله عند الصراط. لا إله إلا الله الحليم الكريم, لا إله إلا الله رب العرش العظيم, لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. سبحان الحنان, سبحان المنان, أدخلنا الجنة من باب الريان, أدخلنا الجنة من باب الريان. اللهم اعتق رقابنا من النار, اللهم اعتق رقابنا من النار, اللهم اجعلنا من عتقائك من النار, اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا ورقاب جميع المسلمين والمسلمات من النار. يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفوز في يوم القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. يا ذا المن والعطاء, يا سميع الدعاء, يا رافع السماء. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك,
فاغننا بفضلك عن من سواك اللهم لا تردنا خائبين اللهم لا تردنا حازمين اللهم لا تردنا خاسرين بل ردنا الى ديننا ردا جميلا اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما اے اللہ ہم اقراری مجرم ہیں ہمیں ہمارے جرموں پر اقرار ہے ہم جیسا گنہگار نہ تیری زمینوں نے دیکھا نہ تیرے آسمانوں نے دیکھا نہ تیرے فرشتوں نے دیکھا نہ حل اور حرم نے دیکھا اور ہم نے تجھ جیسا کریم آقا بھی نہیں دیکھا ہے ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں روزی دیتا رہا ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں مال و منال دیتا رہا ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں مسجدوں میں آنے کی توفیق دیتا رہا ہم گناہ کرتے رہے تو ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق دیتا رہا اے اللہ جہاں اتنا کرم فرمایا ہے ایک کرم اور فرما دے جتنا مجمع دنیا بھر میں آمین کہہ رہا ہے یا جب بھی آمین کہے ہم سب کو تو قبول فرما لے اور ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو قبول فرما لے اے اللہ ہمارے گناہ تیرا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے اور اگر تو ہمیں معاف کر دے گا تیرے دریائے مغفرت میں سے کمی واقع نہیں ہوگی اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے اے اللہ یہ رحمت کا اشرہ ہے اور رحمت کی چادر تو نے پھیلائی ہے ہمیں وہ بدبخت انسان مت بنانا کہ رحمت کا اشرہ گزر جائے اور ہم تیری رحمت سے فائدہ نہ اٹھا سکیں اے اللہ تو ہمیں وہ بدبخت انسان مت بنانا اے اللہ یہ رمضان کا مہینہ ہماری زندگی کا آخری رمضان نہ ہو بلکہ بار بار یہ مہینہ ہمیں مل رہا ہو تو اس کے غیب سے صورت شکلیں پیدا فرما اے اللہ ہواؤں کے ساتھ جو خیریں آتی ہیں وہ خیریں ہمارے لیے مقدر فرما اور ہواؤں کے ساتھ جو برائیاں آتی ہیں ان برائیوں سے آفت سے تو ہماری حفاظت فرما اے اللہ جس نے بھی مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہو دعاؤں کے لیے خطوط میں لکھا ہو یا جن کا ہم پر کسی قسم کا حق اور احسان ہو یا جو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد کرتے رہتے ہوں یا مائیں بہنیں ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد کرتی رہتی ہوں ہماری ساری دعاؤں میں ان کا پورا پورا حصہ نصیب فرما اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا مگر تجھے دینا تو آتا ہے اپنے کرم سے تو ہم سب کو عطا فرما قرآن کا نور ہمیں عطا فرما ہمارے دلوں کو قرآن کے نور سے روشن فرما دے ہمارے دلوں کو نماز کے نور سے روشن فرما دے اور ہمارے دلوں کو روزے کے نور سے روشن فرما دے ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے ماں باپ کی خدمت کرنے کی تو ہمیں توفیق عطا فرما ماں باپ کا تو ہمیں فرما بردار بنا دے تیرا فرما بردار بنا دے اے اللہ یہ مجمع جو آمین کہہ رہا ہے صرف تیرے محبت میں آیا ہے یہ مجمع مال لینے نہیں آیا یہ تجھے ڈھونڈتا ہوا آیا ہے ہم آپ کو نہیں دیکھ سکتے لیکن آپ کی آنکھیں ہمیں دیکھتی ہیں اگر ہم آپ کو دیکھ لیتے یا یہ مجمع آپ کو دیکھ لیتا جب تک آپ خوش نہ ہوتے ہم آپ کو ہرگز نہ چھوڑتے لیکن ہم آپ کو نہیں دیکھ سکتے ہیں اے اللہ ہماری جھولیوں کو ہدایت سے بھر دے ہماری جھولیوں کو امن امان سے بھر دے اے اللہ اس مہینے کے آنے کو تو مسلمانوں کے لیے خیر کا معاملہ فرما دے اے اللہ یہ مہینہ خیر کو لے کر آیا ہو اے اللہ تو اس کے غیب سے صورت شکلیں پیدا فرما اے اللہ ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے خیر کے فیصلے فرما ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے خیر کے فیصلے فرما اور ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے خیر کے فیصلے فرما ہمارے دین کے سورج کو عروج نصیب فرما اے اللہ ہمارے اس مجمع میں جو تماشائی بن کر آیا ہو تو اس کو بھی قبول فرما لے اے اللہ جو تماشائی بن کر آیا ہو تو اس کو بھی قبول فرما لے اس مجمع میں فرشتے بھی ہیں اس مجمع میں جنات بھی ہیں اور یہ فرشتے آمین کہہ رہے ہیں کہ اس مجلس کے فرشتوں ہمارا رب ہم سے روٹھا ہوا ہے ہمارے روٹھے ہوئے رب کو ہم سے منوا دو اے اللہ اس امت سے تو کب تک روٹھا رہے گا اس امت کی شام کو صبح سے بدل دے
بھٹکے ہوئے آہوں کو پھر سوئے حرم لے چل، اس بھٹکے ہوئے امت کو پھر مسجد والا بنا دے، پھر اعمال والا بنا دے، پھر اخلاق والا بنا دے. اے اللہ، جس کام کے کرنے سے آپ خوش ہوتے ہو وہ کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اور جو کام کرنے سے آپ ناراض ہوتے ہو اس سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا مگر تجھے دینا تو آتا ہے، اپنے کرم سے عطا فرما، اپنے فضل سے عطا فرما. جہاں جہاں یہ آواز پہنچ رہی ہے اور جب بھی ہمارے دعا پر جہاں کہیں آمین کہی جائے، ان کی اور ہماری جائز مرادوں کو پوری فرما کر اس میں خیر کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما. ہمارے شہر کو بیماریوں سے بچا لے، اے اللہ زنا سے بچا لے، زلزلوں سے بچا لے، اور اے اللہ گندی حرکتوں سے بچا لے. ہمارے جوانوں کی جوانیوں کو پاکیزہ بنا دے، ہمارے جوانوں کی جوانیوں کو پاکیزہ بنا دے. جس کے دل میں جو جائز مرادیں ہوں آپ جانتے ہیں، آپ کے بندے بندیاں جانتے ہیں، آپ ایک کے ساتھ ان سب کی جائز مرادوں کو پوری فرما کر اس میں خیر کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.